اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔ سبسکرائب کیجئے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے آپ کی فیورٹ۔ ایک کی وکٹ گر گئی ہے نواز شریف کی۔ منی لانڈرنگ کا میگا اسکینڈل ہے، زرداری کی باری ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے کہ بینکنگ کورٹ نے آصف زرداری کی گرفتاری کا حکم دے دیا ہے۔ آصف زرداری کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ ہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں، منی لانڈرنگ کیس کا یہ معاملہ ہے اور اب اس کیس میں آصف زرداری کی گرفتاری کا حکم صادر کر دیا گیا ہے۔ لیاقت رانا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ لیاقت بتائے گا، گرفتاری کا حکم دے دیا گیا ہے، کیا وارنٹ جاری ہوئے ہیں، کب تک گرفتاری ہوگی، کچھ معلومات ہوئی؟ دیکھیں، بینک فراڈ اور 35 ارب روپے سے زائد کی منی لانڈرنگ کا کیس آج اسپیشل جج بینکنگ کورٹ میں زیر سماعت آیا۔ آج جو ملزمان مفرور تھے، عدالت نے سماعت میں ان تمام ملزمان کی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے ان کو ایف آئی او کو ہدایت کی کہ ان تمام ملزمان کو گرفتار کر کے 4 ستمبر کو عدالت کے روبرو پیش کیا جائے۔ جن ملزموں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں ان میں سابق صدر آصف علی زرداری کا نام ہے شامل ہے۔ ایف آئی او کو ہدایت کی گئی ہے کہ سابق صدر آصف علی زرداری کو گرفتار کر کے عدالت کے روبرو پیش کیا جائے۔ جن دیگر ملزموں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں اس میں سمٹ بینک کے چیئرمین نصیر عبداللہ لوٹا، اسلم مسعود، محمد عارف خان، نورین سلطان اور دیگر شامل ہیں۔ عدالت نے ہدایت کی ہے کہ تمام مفرور ملزمان کو گرفتار کر کے 4 ستمبر کو ٹھیک ہے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں۔ آصف علی زرداری کے بہت شکریہ لیاقت رانا، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ خبر کی دنیا۔ایک کی وکٹ گر گئی ہے نواز شریف کی، اب زرداری کی باری ہے۔